आज मैं फिर आपको थोड़ी देर के लिए इटली ले जाना चाहता हूँ। अभी बैठे बैठे याद आया है ये वाक़या। सभी पूछ रहे थे कि आज कौन से मौजू पर बात करेंगे, कौन सा मौजू साथ लेकर आए हैं। तो ख़वातीन व हज़रात, कोई ख़ास मौजू मेरे सोचने में, मेरे स्टॉक में होता नहीं है। बातों में अगर कोई चीज़ निकल आई तो फिर उस पर आहिस्ता आहिस्ता इमारत की तामीर होती रहती है। मैं रोम में अपनी यूनिवर्सिटी से वापस आ रहा था घर की तरफ, तो जब सेंट पीटर के बड़े मैदान से गुज़रा तो वहाँ पर एक सिख सरदार नस्वारी रंग की पगड़ी बांधे बैठा था। वो बड़े गौर के साथ सेनेट की बिल्डिंग को देख रहा था और जो बड़े बड़े सतून थे उनको गिन रहा था। मैंने कहा, सरदार जी, सत श्री अकाल। वाह गुरु की खालसा, वाह गुरु की फतह। वो बेचारा कांप गया, घबरा गया। एकदम कहने लगा, जी मैनू जानते हो? मैंने कहा, मैं पाकिस्तानी हूँ। वो बहुत खुश हुआ, कहने लगा, लो जी, मेरी बड़ी मुश्किल हल हो गई। मैं 2 दिन से यहाँ घूम रहा हूँ, मेरी बोली कोई नहीं समझता। मैंने कहा, तुम इनकी बोली नहीं समझते? कहने लगा, नहीं, अजीब मुल्क है, यहाँ अंग्रेज़ी कोई नहीं समझता। मैंने कहा, नहीं, यहाँ अंग्रेज़ी कोई नहीं जानता। तो मैंने कहा, आइए आपको चाय पिलाएं। मैं उसे एक करीबी रेस्टोरेंट में ले गया। तो जब मैं चाय का ऑर्डर देने लगा तो उससे पूछा, कॉफ़ी पियोगे या चाय? कहने लगा, नहीं जी, दोनों चीज़ों में से कोई चीज़ नहीं लूँगा। कुछ गर्मी सी लग रही है, आइसक्रीम होनी चाहिए। मैं 2 दिन से आइसक्रीम की तलाश में हूँ, लेकिन मुझे पता ही नहीं आइसक्रीम को क्या कहते हैं। मैं उंगली ज़रूर लगाता था कि ये दो मुझे, और कुछ ही चीज़ निकाल के दे देते थे। तो मुझे एक लफ्ज़ वो बता दें कि आइसक्रीम को क्या कहते हैं। मैंने कहा, आइसक्रीम को जलातो कहते हैं। कहने लगा, लो जी, पुट्ठा ना रख देता है। ए जलाण वाली चीज़ है या ठंड पाण वाली चीज़ है? मैंने कहा, बस रखा तो यही है, इसका नाम ही ये है। तो हम बैठ के बातें करते रहे। मैंने कहा, सरदार साहब, बड़ी खुशी की बात है कि आपको देखकर मुझे एक तरह की बड़ी खुशी हुई कि आपने अपना जो वजूद है, जो आपको अहकाम दिए गए हैं, उसको आप पूरा मेंटेन करते हैं। केस रखते हैं, दाढ़ी आपकी है, कड़ा आपका है, पगड़ी इतनी खूबसूरत पहनते हैं। तो उसने कहा, हाँ जी, ये होना चाहिए। ये इंसान को शनाख्त करने में बड़ी मदद देती है। कुछ तशख़्ख़ुस के बारे में बात करना चाहता था, लेकिन पूरा हावी नहीं था इसके ऊपर। पढ़ा लिखा इंसान था। तो मैंने कहा, सरदार साहब जी, आदमी का दिल साफ़ पाक होना चाहिए, नीयत ठीक होनी चाहिए। कहने लगा, नहीं जी, दिल पाक साफ़, नीयत अच्छी हो, इसका पता नहीं चलता जब तक इसका ज़ाहिर जो है वो इस बात की शहादत ना दे। आपके दिल में क्या है, मैं क्या कह सकता हूँ? मैंने कहा, बाहर का वजूद जो है उसके बारे में जो आपने फ़लसफ़ा साज़ी की है, उसके बारे में भी कुछ नहीं कह। इसने कहा, दोनों का तालमेल बहुत ज़रूरी है। चुनांचे उसने बड़ी अजीब बात की जो बड़े सालों के बाद मुझे याद आई। उसने कहा, आदमी जो है वो अपनी वर्दी से पहचाना जाता है। हर शख्स की एक वर्दी होती है और वो वर्दी तय करती है कि वो किस किस्म का आदमी है। थानेदार को देखकर उसे बोलने की ज़रूरत नहीं पड़ती, पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ती, तुलबा को मालूम नहीं करना पड़ता। थानेदार को देखकर कहते हैं, ये थानेदार है। मेजर की वर्दी को पहचान लेता है। और ये बातें करते रहे। वो तो चला गया, लेकिन मेरे लिए सोच का एक सामान छोड़ गया। एक शख्स का जो इंडिकेटर बाहर का इशारा है, वो आदमी के साथ ज़रूर होना चाहिए। तो मैं ये सोचने लगा कि अगर एक लड़की हो, बड़ी शोहो शंग, उसने जीन्स पहनी हो और बहुत ऊंची एड़ी की गरगाबी पहने हुए हो, कानों को उसने लगाया हो,
कैसेट प्लेयर का हेड फोन और शरशर करती चल रही हो और सर्जन को वो औजार भी दे रही हो, लेकिन वर्दी उसने ना पहनी हो और वो कहे मैं नर्स हूँ, काम भी वही कर रही, तो उसको सर्जन साहब कान से पकड़कर बाहर निकाल देंगे। अगर वर्दी नहीं है तो इसके बगैर तो हम नहीं मानते कि ये काम हो रहा है। हम इसका तशख़्ख़ुस चाहते हैं। हम ये चाहते हैं हम शनाख्त करें, फ़ौरन पता चल जाए कि ये कौन है। मसलन देखिए, एक बहुत खूबसूरत आला दर्जे का नौजवान है और पढ़ा लिखा है, तालीम याफ्ता है। उसने एक सिल्क की बुनियान पहनी है और छोटी सी चड्डी पहनी हुई है और पाँव में कैंची चप्पल पहनी हुई है और जंबो जेट चलाने के लिए कॉकपिट में आने की कोशिश कर रहा है। आप उसे रोकेंगे, वो कहेगा मैं पायलट हूँ, कैंची चप्पल वाला तो कहेगा जी मेरा लाइसेंस देखें, और लाइसेंस सचमुच हो और वो कहे मैं 1000 घंटे फ़्लाइट्स कर चुका हूँ और इस वक्त दुनिया की वज़नी तरीन मशीन को हवा में ले जा रहा हूँ। मैं इसकी सलाहियत रखता हूँ और अपने कागजात पूरे दिखाए तो उसको हवाई जहाज़ में बैठने नहीं दिया जाएगा और कॉकपिट में ऑपरेट करने की इजाज़त नहीं होगी, क्योंकि उसकी वर्दी नहीं है। ये इंसानी ज़िंदगी में अजीब सी बात है जो इंसान के अमल के अंदर हाइल होती है। नीयत उसकी अच्छी है, नीयत नेक है, वो जानता भी है, लेकिन चूँकि तयशुदा पैटर्न के अंदर, चौखटे के अंदर नहीं है, इसलिए हम उसे कबूल नहीं करते। मसलन अभी मेरे जहन में आ रहा है, चौक है, चौराहे हैं, लाहौर कराची के बहुत पेचीदा और कसीफ ट्रैफिक वाले और मुश्किल चौराहे पर एक नौजवान मूँछों वाला खड़ा है। उसने बदन को तेल मला हुआ है और लंगोटा बांधा हुआ हो और हाथ में उसके एक बांस पकड़ा हुआ हो और ठकाठक मार के ट्रैफिक कंट्रोल कर रहा हो। कभी किसी के सर पर, कभी गाड़ी पर मार रहा हो और कभी स्कूटर पर, और वो कंट्रोल कर रहा हो तो सार्जेंट आकर परेशान होकर पूछेगा तू कौन है? वो कहेगा जनाब मैं मोहम्मद सिद्दीक ट्रैफिक कांस्टेबल 32721262, अपना नंबर भी बताएगा। तो वो कहेगा तू क्या कर रहा है? वो कहेगा सर मैं ट्रैफिक कंट्रोल कर रहा हूँ। तो वो कहेगा तेरी वर्दी कहाँ है? वर्दी की क्या ज़रूरत? सर देखिए मैं कितने आला दर्जे का ट्रैफिक कंट्रोलर हूँ, हाथ में बांस है, तेल मला हुआ है और सारों के सर पर मार रहा हूँ, लंगोटी मैंने पहनी हुई है, लेकिन ट्रैफिक कंट्रोल कर रहा हूँ। वर्दी की क्या ज़रूरत है? तो कान से पकड़कर न सिर्फ लाइन हाजिर कर दिया जाएगा, बल्कि मेरा ख्याल है मुअत्तल भी हो जाएगा। तो ये कहकर गुजर जाना कि मेरा दिल बड़ा नेक है, मेरी नीयत बहुत अच्छी है, मैंने जो सोच रखा है उसके मुताबिक काम कर रहा हूँ, इससे भी इज्तिमाई ज़िंदगी में शकूक व शुबहात पैदा होना लाजमी है। जिस तरह के बाहर की शक्ल व सूरत देखकर आदमी को यकीन नहीं आता कि ये आदमी अंदर से ऐसा होगा, लेकिन जब आपने इज्तिमाई तौर पर एक वर्दी तय कर दी है तो फिर वर्दी वाले को भी इस बात की हया होती है कि जो उसके लिए तय किया गया है उस पर कायम रहे और जो मुझसे तवक्को की जाती है वो तवक्को पूरी करूं। तो जब ये बात मुझे वहाँ मालूम हुई तो मैं गौर करता रहा और फिर आज तक सोचता हूँ। मुझे बाद में नफ्सियात वालों ने ये बताया भी कि इंसान का बाहर का तशख़्ख़ुस उसकी अंदर की ज़ात पर असरअंदाज होता है। इस फ़लसफ़े के तहत हमने इंसान के अंदर की बीमारी दूर करने के लिए बहुत सी ऐसी चीज़ें इख्तरा की हैं जो बाहर से असरअंदाज होती हैं। रेडिएशन का अमल है, कुछ नहीं होता, ना बंदे को दवाई पिलाते हैं ना खिलाते हैं, बाहर से रेडिएशन करके अंदर की बीमारी जो है दूर की जाती है। तो अंदर का बाहर का बड़ा करीबी राब्ता और एक रिश्ता है, और इस रिश्ते को आप जब भी अपना सकते हैं जबकि दोनों चीज़ें एक दूसरे के साथ साथ हों और इस पटरी पर दोनों इसी इस्तकामत के साथ कायम हों जिस तरह इनका तकाजा होता है। एक छोटी सी सल्तनत का कोई बादशाह, बहुत अच्छा नेक बादशाह,
صلح کل لیکن طبیعت میں بڑا ڈسپلن تھا، اور اس کو اپنے ملک کی صحت اور صفائی کا بڑا خیال تھا۔ مجھے صفائی کی بات کرتے ہوئے یاد آیا کہ اپنی رعایا کی صحت برقرار رکھنے کے لیے، چونکہ وہ صفائی کا بڑا دیوانہ تھا، اس لیے اپنی مملکت میں بھی اس نے خاصا صفائی کا انتظام کر رکھا تھا، اور ظاہر ہے گھر کا، محل کے اندر بھی صفائی کا انتظام خاص طور پر دیکھا جاتا تھا۔ قریب ہی اس کے ایک چھوٹی سی کالونی تھی، بہت اچھے لوگوں پر مشتمل۔ صفائی کا وہ بھی خاص خیال رکھتے تھے۔ تو ایک اماں بوڑھی جو کہ صفائی کے معاملے میں بادشاہ کی، ملکہ کی اور شہزادی کی بڑی قابل اعتبار بھنگن تھی، اس کا بڑا مقام تھا۔ وہ آ کے محل کے اندر زنان خانے میں صفائی کرتی تھی اور ان کی مرضی کے مطابق کام کرتی تھی، اور اس کا احترام تھا۔ بڑے آدمی کا احترام ہوتا ہے، اچھا کام کرنے والے کا احترام ہوتا ہے، کام چاہے کوئی بھی ہو۔ تو کہانی بیان کرنے والے کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ اماں بڑی بیمار پڑ گئی اور شاہی خاندان کا کام کیا جانا ضروری تھا، تو اس نے اپنے نوجوان بیٹے سے، جو بڑا لہیم شہیم، بڑا خوبصورت اچھا نوجوان تھا، اس سے کہا، بیٹا میں نہیں جا سکتی، تو محل میں جا اور میری جگہ پر کام کر۔ چنانچہ وہ اپنا جھاڑو لے کر، ٹاکی لے کر، جس طرح کا سامان اسے چاہیے تھا وہاں چلا گیا۔ اس نے جا کر برآمدے میں جھاڑو ٹاکی لگائی، پھر دوسرے کمرے میں لگائی۔ وہ جب تیسرے کمرے میں جھاڑو لگا کر باہر نکل رہا تھا تو شہزادی غسل خانے سے نہا کر کھلے بال آ رہی تھی، اور اس نے زندگی میں پہلی مرتبہ شہزادی کو دیکھا تھا۔ وہ شہزادی جس کا ذکر کہانیوں میں ہوتا ہے، وہ بیچارہ کھڑے کا کھڑا بت بنا رہ گیا، اور شہزادی اپنا منہ لپیٹ کے وہاں سے بھاگی، دوسرے کمرے میں چلی گئی۔ جب وہ گھر آیا تو اس نے اپنی ماں سے کہا، پیاری ماں یہ کیا مخلوق ہے؟ تو اس نے کہا، بیٹا کیا ہوا؟ اس نے کہا، ماں وہاں تو ایک لڑکی نکلی، لیکن جیسے آسمانوں سے اتری ہوئی لگتی ہو۔ کبھی ہم نے بازار میں، شہر میں تو ایسی مخلوق دیکھی نہیں۔ اس نے کہا، وہ تیرا بھلا ہو جائے، تو نے شہزادی کو دیکھ لیا۔ کہنے لگا، ماں میں اسے دیکھ تو آیا ہوں، لیکن میری آرزو ہے میں اسے ایک بار پھر دیکھوں اور قریب سے دیکھوں۔ اس نے کہا، بیٹا اس بات کی کانوں کان خبر نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ ابھی جلاد بلا کر ہم ماں بیٹے کا سر تن سے جدا کر دیا جائے گا۔ اس نے کہا، ماں میری زندگی کی آرزو ہے کہ اس حسن مجسم کو قریب سے دیکھوں۔ میں بالکل بھونچکا ہو گیا تھا، بوکھلا گیا تھا، میرے ذہن پر اس کے نقوش ٹھیک طرح سے نہیں آئے۔ اس نے کہا، بھائی ایسا نہ کر، یہ نہیں ہو سکتا۔ تو وہ بیمار پڑ گیا، جان کے لالے پڑ گئے۔ اب ماں ماں ہی ہوتی ہے۔ تو اس نے حوصلہ کیا، سیدھی شہزادی کے پاس گئی، چونکہ شہزادی اس کا احترام کرتی تھی، سارے گھر والے کرتے تھے۔ اس نے کہا، بیٹی یہ بات ہو گئی ہے، اگرچہ بڑی ناقابل بیان تھی، میں نے بیان کر دی، ناقابل برداشت تھی، وہ تو نے برداشت کر لی، مہربانی ہے، مشکل آ پڑی تو اس کا حل نکال۔ اس نے کہا، کوئی بات نہیں اماں، آمنا سامنا ہو گیا غلطی سے۔ اس نے کہا، مشکل آ پڑی ہے کہ وہ تجھے دوبارہ دیکھنا چاہتا ہے۔ توبہ نعوذ باللہ، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ تو ہمارے ہاں ہوتا ہی نہیں، لیکن میرا اکلوتا بیٹا ہے، مر جائے گا۔ شہزادی نے کہا، میں کیا کر سکتی ہوں، مرتا ہے تو ٹھیک ہے، اللہ کی یہی رضا ہے۔ وہ بڑھیا رونے لگی، چلی گئی، گھر بیٹھی بیمار بیٹے کو دیکھا، جام والا بیٹے کو، ماں تھی، صبر نہ ہوا، پھر لوٹ کر آئی اور منتیں کرنے لگی۔ شہزادی نے ترس کھا کر کہا، اماں تو ایسا کر، اس کو ایک جھوٹا پیر بنا دے، کوئی بزرگ بنا دے، اس کو کہو اللہ کی عبادت کیا کرے، حق ہو کا نعرہ مارا کرے اور جنگل بیابانوں کی سیر کرے۔ میرے والد جو ہیں وہ پیروں فقیروں کو بڑا مانتے ہیں، بزرگوں پر بادشاہ سلامت کا اعتقاد تھا، تو میں سمجھتی ہوں کہ ایک وقت
ایسا ضرور آ سکتا ہے کہ اس کا نام بہت دور دور تک پہنچ گیا کہ بڑا کمال کا فقیر ہے، تو شاید میرے والد اس سے متاثر ہوں اور متاثر ہونے کے بعد مجھ کو بھی کہیں بیٹی جا اس کی زیارت کرا۔ اس نے کہا اللہ تیرا بھلا کرے۔ وہ گھر آ گئی۔ اس نے کہا بیٹا اٹھ، یہ لمبا پینڈا ہے لیکن طے کرنا ہے اس مسافت کو۔ تو نہا دھو کے پگڑی باندھ کے نیک بن جا، اللہ کا پیارا۔ اس نے کہا اللہ کا پیارا کیسے بنا جاتا ہے؟ اس نے کہا یہ تو مجھے بھی نہیں پتا، تجھے بھی نہیں پتا۔ اب جنگل میں جا کے بیٹھ کے اللہ سے کہہ میں تیرا پیارا ہوں اور وہ تجھ کو قبول کر لے گا۔ وہ چلا گیا، جنگل میں جا کے بیٹھ گیا مزے سے، اور وہاں پر جا کر وقت گزارنے لگا، اور اللہ کی تسبیح جیسی بھی اس کو آتی تھی، اور آرزو دل میں رکھنے لگا کہ کبھی شاید اللہ کی زیارت ہو اور میں کبھی اس راہ پر چل سکوں، اس راہ پر چل کر اس حسن آرا کو بھی دیکھ سکوں جس کی آرزو لے کر میں نے یہ سارا ڈرامہ رچایا ہے۔ کچھ عرصے وہاں پر بیٹھا رہا۔ کچھ دیر بعد لوگوں نے اسے دیکھا، ایک نوجوان ہے، شکل و صورت بھی اچھی ہے، بات کسی سے نہیں کرتا، آنکھیں بند کر کے لو لگا کے بیٹھا ہے۔ تو انہوں نے جب اس کو دن رات وہاں بیٹھے دیکھا، سردی میں، گرمی میں، دھوپ میں، بارش میں، تو انہوں نے جھونپڑی ایک بنوا دی اور وہ اس جھونپڑی میں رہنے لگا۔ وقت گزرتا رہا تو آہستہ آہستہ اس کے نام کا ڈنکا بھی بجنے لگا کہ ایک بہت کرنی والا بزرگ ہے اور پہنچے ہوئے بزرگ ہیں، اور لوگ اس کی زیارت کو آنے لگے۔ ایک سلسلہ چل پڑا۔ کسی نے آ کے بادشاہ سے بھی ذکر کیا کہ آپ کی راجدھانی کے فلاں علاقے میں بڑا بزرگ آیا ہوا ہے، لمبی داڑھی ہے، لمبے بال ہیں اور بڑا حسین آدمی ہے اور بات نہیں کرتا کسی سے۔ تو بادشاہ کو اشتیاق ہوا، اس نے سواری نکالی، 5,000 10,000 امیر وزیر اس کے ساتھ چلے کہ زیارت کرنے چلتے ہیں۔ جنگل میں پہنچے، کٹیا کے پاس کھڑے ہو گئے۔ بادشاہ نے دیکھا، اس کو سلام کیا، آنکھیں بند کر کے بیٹھا تھا، اس کو کیا پرواہ تھی۔ اس نے کہا میں وقت کا بادشاہ ہوں، تجھے سلام کرنے آیا ہوں۔ اس نے کہا بابا تیری مہربانی، ہم نے تیرا سلام قبول کیا، اب چلا جا۔ اس نے کہا نہیں، میں یہاں بیٹھنے کی اجازت چاہتا ہوں۔ کہنے لگا کھلی جگہ پڑی ہے، بیٹھ جا۔ بادشاہ نے کہا ساتھ میرا سارا لاؤ لشکر بھی ہے۔ اس نے کہا وہ بھی بیٹھ جائے، فقیروں کا ٹھکانہ ہے۔ چنانچہ وہاں پر بادشاہ کچھ دیر بیٹھا رہا۔ اس نے اندر سے محسوس کیا کہ اس کا وائبریشن جو ہے، ارتعاش اس کا روحانی بہت طاقتور ہے، جس نے بادشاہ کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ چنانچہ خواتین و حضرات، وہ بادشاہ وہاں پر آنے جانے لگا، ملنے ملانے لگا۔ اس کی رعایا کے لوگ بھی ظاہر ہے وہ بھی آنے لگے۔ اس کی داڑھی بڑھ چکی تھی، بال لمبے تھے، کسی نے پہچانا ہی نہیں۔ تو نوبت یہاں تک پہنچ گئی کہ بادشاہ نے ایک دن اپنی بیٹی سے کہا کہ پیاری بیٹی، ایک بہت بڑے بزرگ ہماری سلطنت میں آئے ہیں اور ہماری خوش قسمتی ہے، ہمارے قلمرو میں اتنا بڑا بزرگ آیا ہے، تو کسی دن جا اس کی زیارت کرنے۔ تو اس نے کہا بالکل ٹھیک ہے ابا جی، میں جاتی ہوں۔ اس کو پتہ تھا کہ یہ کون ہے، چنانچہ وہ اپنی سہیلیوں کے ساتھ پالکی میں بیٹھ کر پہنچی اور جا کر کھڑی ہو گئی اور کہنے لگی دیکھ تیرے دل کی آرزو پوری ہو گئی، میں نے جو بات بتائی تھی اس کے مطابق اتنے سالوں بعد تیرے سامنے آ گئی ہوں، تو اب آنکھیں کھول اور جس طرح سے چاہتا ہے میری زیارت کر، دید کر، میں تیرے سامنے کھڑی ہوں۔ وہ کہنے لگا اچھا اچھا، مہربانی مہربانی، 3 دفعہ کہا، ویسے ہی بیٹھا رہا آنکھیں بند کر کے۔ اس نے کہا بدبخت، میں اتنا لمبا سفر طے کر کے آئی اور تو آنکھیں بند کر کے بیٹھا ہے۔ تو اس نے اس کی بات کا کوئی جواب نہ دیا۔ تو کہنے والے کہتے ہیں
کہ شہزادی نے کھینچ کر ایک تھپڑ اس کے منہ پر مارا تڑاق سے۔ کہنے لگی آنکھیں کھول، جس کے لیے اتنا بڑا ڈرامہ رچایا تھا وہ گوہر مقصود تیرے سامنے موجود ہے۔ تو اس نے کہا بی بی اب آنکھیں بند ہی رہنے دو، وہ سچا ہے جس کو لوگ تلاش کرتے ہیں، وہ مل جائے گا کبھی نہ کبھی آنکھیں بند کرنے سے۔ اب تجھ میں کیا رکھا ہے؟ اس نے کہا سن بی بی، سچا تو کوئی ایسے ہی ہوتا ہے، لیکن اگر جھوٹ کی دھارنا دھار کر بھی آدمی چلے اور اس کے سامنے اس کا سفر موجود ہو اور اس کا رخ جو ہے ٹھیک ہو تو وہ سچائی کی طرف جانے لگتا ہے، لیکن اگر بدقسمتی سے شروع ہی سے اس کے سفر میں ٹیڑھ پڑ جائے، جیسے ہمارے معاشرے میں بڑی تکلیف دہ صورتحال پیدا ہونے لگی ہے، تو پھر وہ کبھی اس منزل تک نہیں پہنچ سکتا جس کی آرزو اس نے جھوٹے انداز میں کی تھی۔ چنانچہ وہ آنکھیں بند کیے ہی بیٹھا رہا اور گوہر مقصود جو تھا وہاں سے واپس آ گیا۔ تو باپ نے پوچھا کیسے بزرگ ہیں؟ کہنے لگی ابا جی ابھی کچا ہے۔ یہ اس کا اپنا انداز تھا، لیکن ایک وقت آئے گا یہ بہت بڑا بزرگ بنے گا۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ بعض اوقات باہر کی وردی اختیار کرنے سے بھی اندر کے وجود پر، اندر کی ذات کے اوپر اس کے اثرات مرتب ہونے لگتے ہیں، جس طرح سے باہر سے کیمو تھراپی کر کے آپ اندر کے کینسر کا علاج کرتے ہیں، روحانیت میں بھی ایسا عمل ہوتا ہے۔ آپ کی تشریف آوری کا بہت بہت شکریہ، مہربانی۔ اللہ پاک آپ کو خوش رکھے۔ خواتین و حضرات، اللہ آپ کو بھی آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔